बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला क्वेश्चन है इस्लामियात का कि एट व्हाट एज हज़रत यूसुफ वाज थ्रोन इन वेल। हज़रत यूसुफ को किस उम्र में कुएं में फेंका गया? तो इसका जवाब है जी 15 साल की उम्र में। 84 है हु अगेन वोक अप आफ्टर स्लीपिंग फॉर 100 ईयर्स। 100 साल जागने के बाद दोबारा कौन जागा था? तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जागे थे। और ये है, मैं डायरेक्ट इसका तर्जुमा कर लेता हूँ कि ये सेक्रीफाइस एक बुल की कुर्बानी दी, प्लेस वुड्स ऑन इट, उसके ऊपर लकड़ियाँ रखी, एंड फायर केम फ्रॉम द स्काई टू कुक दैट मीट। और जो फायर था यानी जो आग थी तो वो आसमान से आई थी उसको पकाने के लिए। तो किस नबी का ये मौजज़ा था? हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का ये मौजज़ा था। और हु वाज बोर्न ऑन द प्रेयर ऑफ हज़रत ज़करिया की दुआ पे कौन पैदा हुआ था? हज़रत यहया अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। और हज़रत बाबा फरीद गंज शक्कर वाज मैरिड टू डॉटर, बालबन से उन्होंने शादी की थी। उसके बाद क्या कहते टाइटल मैरिड टू द डॉटर ऑफ, जो डॉटर उनकी किसकी थी? मैरिड टू द डॉटर ऑफ बालबन, ठीक है। द टाइटल ऑफ मुजद्दद अलिफ सानी वाज गिवन टू शेख अहमद सर हिंद। The title of मुजद्दद अलिफ सानी was given to शेख सर हिंद by किसने शेख अहमद सर हिंद को मुजद्दद अलिफ सानी का टाइटल या ख़िताब दिया था? तो मौलाना अब्दुल हकीम ने उनको ये टाइटल दिया था। हु रोट फेमस बुक ऑफ किताबुल खराज जो फ़िक़्ह की किताब है किसने लिखी थी? इमाम अबू यूसुफ ने। हु इज़ नाउन एज किडनैपर ऑफ स्कॉलर्स का किडनैपर किसे कहा जाता है? महमूद गजनवी को। और व्हेन फैसल मॉस्क वाज ओपन फॉर द पब्लिक, आम आवाम के लिए फैसल मस्जिद कब खोली गई? 1987 में। विच बुक्स आर कॉल्ड साहिह बुखारी एंड मुस्लिम। और विच वन इज़ थर्ड सोर्स ऑफ फ़िक़्ह का तीसरा ज़रिया क्या है? इजमा है। विच बुक इज़ कॉल्ड उम साहिन। और ये है मोता इमाम मलिक। इंसिडेंट ऑफ करबला, यहाँ ये करबला की स्पेलिंग गलत लिखे हो तो ये है इंसिडेंट ऑफ करबला टुक प्लेस ऑन 61 हिजरी। विच वाइफ ऑफ होली प्रॉफिट वाज अलाइव ड्यूरिंग द ट्रेजिक इंसिडेंट ऑफ करबला के टाइम हुज़ूर की कौन सी अज़वाज में से जो हयात थी वो कौन थी? हज़रत उम्मे सलमा। हु बिल्ट बादशाह मस्जिद इन लाहौर? औरंगज़ेब आलमगीर। इन हुज़ रेन द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज टॉम्ब ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज डैमेज ड्यू टू फायर? मोहतसिम बिल्ला। और हज़रत यूसुफ रिमेंड इन जेल फॉर ऑफ इजिप्ट फॉर कितने सालों के लिए वो मिस्र की जेल में कैद रहे? 5 साल। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम एंड हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम मेट ईच अदर आफ्टर द पीरियड ऑफ 40 ईयर्स। 40 साल बाद हज़रत यूसुफ और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम दोबारा मिले थे। ये दूसरा क्वेश्चन यहाँ से शुरू हो रहे हैं। तो उसका इस्लामियत का जो पोर्शन है तो उसमें पहला क्वेश्चन है कि जामिउल कुरान इज़ टेकन फॉर, जामिउल कुरान का जो लक़ब है तो किसको दिया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है तो वो हज़रत उस्मान है। और बाईस खिलाफत लास्टेड फॉर अबाउट, यानी जो हमारे जो खिलाफत थी तो खुलफाए राशिदीन जिनको हम कहते हैं, तो वो कितने साल तक उनका दौरे हुकूमत रहा? तो वो 30 साल तक उनका दौरे हुकूमत रहा। उनकी तादाद 4 थी। और तरतीब उनकी ये है कि पहले जो खलीफा थे हज़रत बकर सिद्दीक़ थे, दूसरे हज़रत उमर थे, तीसरे हज़रत उस्मान थे और चौथे हज़रत अली थे। गैदरिंग ऑन अरफात ड्यूरिंग हज इज़ मेड ऑन, और हज के दौरान अरफात में इकट्ठा होना वो कौन सी तारीख किया जाता है? 9 ज़िल हज को। उसके बाद है कि हाउ मेनी प्रॉफिट्स आर मेंशन्ड इन होली कुरान में कितने अंबिया का जिक्र है? 26 का। ऑन विच डेट इवेंट ऑफ मेराज शरीफ वाज टुक प्लेस, मेराज का जो वाक़ा हुआ था तो वो कौन सी डेट को हुआ था? 27 रजब को। और उसके बाद क्या कि फर्स्ट ऑफ ऑल देयर वर 5 वर्सेस ऑफ विच सूरा वर रिवील्ड ऑन होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पहली 5 आयत किस सूरा की नाजिल हुई थी? तो सूरा अलग की नाजिल हुई थी। हाउ मेनी ईयर्स इट टुक टू कंप्लीट द
ریولیشن آف قرآن آن دا ہولی پرافٹ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو قرآن نازل ہوا تھا تو اس نے کتنا وقت لیا تھا، کتنے سالوں میں وہ نازل ہوا تھا؟ تو 23 سال کی عرصے میں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا تھا. ہاؤ ہولی پرافٹ پیس بی اپان ہم پرفارم حجۃ الوداع ان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کب ادا کیا تھا؟ 632 ہجری آفٹر، ٹھیک ہے، ڈپارچر. اس کے بعد کیا ہے کہ یہ 632، اس کے بعد ہے چوز دا نمبر آف دا سورہ آف دا ہولی قرآن وچ آر آن دا نیم آف دا پروفٹ المائٹی اللہ، نیمز آف دا پروفٹس آف المائٹی اللہ. ان سورت کے نام بتائیں جو انبیاء علیہ السلام کے ناموں سے رکھی گئی ہیں. ان کی تعداد کیا ہے؟ 6 ان کی تعداد ہے. اور وچ از دا لاسٹ غزوہ ان وچ ہولی پرافٹ پیس بی اپان ہم پارٹیسپیٹڈ، وہ کون سا آخری غزوہ تھا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی؟ تو وہ تھا غزوہ تبوک. یہاں سے تھرڈ جو کوشچن پیپر ہے تو اس کا اسلامیات کا پورشن شروع ہوتا ہے. تو پہلا کوشچن ہے کہ میل از کفنڈ اور ریپڈ ان دا ڈریس شیٹس، جو وہ مرد ہے تو اس کو کفن کے کتنے جو شیٹس ہوتی ہیں یا تہیں ہوتی ہیں تو ان میں دفنایا جاتا ہے؟ تو میل کے لیے 3 ہوتی ہیں، اور جو فیمیل ہوتی ہے تو اس کو 5 چادروں میں کفن کو لپیٹ کے یا اس کو کفن تیار کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اماؤنٹ آف زکوٰۃ کی ناٹ بی یوزڈ ان، جو زکوٰۃ کی جو رقم ہے تو مسجدوں پہ نہیں یوز کی جا سکتی. واٹ از سائن، ابھی ہم نے یہ پڑھا تھا کہ مسلم اینڈ بخاری شریف، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے کہ جہاد بیکم مینڈیٹری، حج جو جہاد تھا تو وہ کب مینڈیٹری ہوا تھا یا نافذ ہوا تھا یا اس کا احکامات جاری کیے گئے تھے؟ تو 2 ہجری میں. وچ ون از کالڈ مشعر الحرم، تو یہ مزدلفہ ویلی جو ہے تو اس کو مشعر الحرم بھی کہتے ہیں. 96 ہے کہ ہو واز دا فرسٹ مارٹائر ان اسلام ان دا فالوئنگ، ان میں سے سب سے پہلے اسلام میں کس نے شہادت کا درجہ جو تھا وہ پایا تھا؟ تو حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ان میں سے جو یہاں پہ دیے گئے ہیں، ٹھیک ہے. ہو فرسٹ امبریسڈ اسلام امنگ وومن، خواتین میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا تھا؟ تو حضرت خدیجہ نے. واٹ از استلام، استلام کس کو کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے. تو حجر اسود کو چومنا جو ہے تو وہ استلام کہلاتا ہے. ہو کلیکٹڈ قرآنک ورسز ان دا ون پلیس، قرآن کو ایک جگہ یکجا کس نے کیا تھا؟ تو یہ حضرت عثمان کا جو کارنامہ تھا کہ انہوں نے قرآن کو ایک جگہ اکٹھا کیا تھا اور ان کو جامع القرآن کا لقب بھی دیا گیا ہے اسی وجہ پہ. ہاؤ مچ سورہ دا قرآن کنٹینز، قرآن پاک میں کل کتنی سورہ ہیں؟ ٹھیک ہے. تو سورتوں کی تعداد ہمیں پتہ ہے کہ 114 ہے. پیپر جو 4 ہے اس کا جو اسلامیات کا پورشن ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں. سیریا مینز، اب سیریا ایک لفظ ہے عربی کا جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جنگ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو ہے تو وہ شرکت نہ کی ہو، ٹھیک ہے. اور غزوہ اس کا الٹ ہے کہ وہ جنگ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی ہو وہ غزوہ کہلاتا ہے، اور سریہ وہ ہے کہ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت نہ کی ہو یا اٹینڈ نہ کی ہو، ٹھیک ہے، یا خود سے انہوں نے حصہ نہ لیا اس میں. ابو سفیان کمانڈ دا انفیڈلز ان وچ غزوہ، ابو سفیان نے کفار کی قیادت کس غزوہ میں کی تھی؟ غزوہ احد. یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب ابو سفیان ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے اور انہوں نے اس میں کفار کی قیادت کی تھی، بعد میں یہ مسلمان ہو گئے تھے. اور غزوہ احد واز فاٹ ان، غزوہ احد جو تھی تو وہ کب لڑی گئی؟ 625 AD میں لڑی گئی تھی. وچ واز دا ڈیتھ ڈے آف دا ہولی پرافٹ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن کون سا تھا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن جو تھا تو وہ منڈے تھا. ورقہ بن نوفل کون تھا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کا پیروکار تھا، ٹھیک ہے. وچ از دا ڈیٹ آف ڈیتھ آف دا ہولی پرافٹ پیس بی اپان ہم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کی تاریخ کون سی ہے؟ تو 8 جون 632 AD. اس کے بعد کیا کہ مدر آف دا پور، غریبوں کی ماں، ٹائٹل گین بائی وچ وائف آف ہولی پرافٹ پیس بی اپان ہم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کس ازواج مطہرات میں سے غریبوں کی ماں کا ٹائٹل کس کو ملا ہوا ہے؟ تو وہ ہیں حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا.
اس کے بعد ہے کہ آئیڈیا آف ڈگنگ اے ڈچ اراؤنڈ دا مدینہ واز گیون بائی، تو خندق کھودنے کا جو مشورہ تھا وہ کس نے دیا تھا؟ تو حضرت سلمان فارسی نے خندق کھودنے کا مشورہ دیا تھا۔ ان دا بیٹل آف ڈچ ہو واز دا لیڈر آف انفیڈلس، غزوہ خندق میں کفار کے جو لیڈر تھے تو وہ کون تھے؟ تو وہ حضرت، اس ٹائم یہ ابو سفیان مسلمان نہیں ہوئے تھے، پہلے بھی بات ہو چکی ہے۔ اور ہولی پرافٹ پیس بی اپان ہم ڈیلیورڈ ہز فیئرویل سرمن ایٹ عرفات آن، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کب دیا تھا؟ 10 ذی الحج کو۔